علي سهل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان اللہ. یہ تھے جناب الحافظ القاری محمد ظفر صاحب جو کہ بہت ہی اچھے انداز کے ساتھ آیات بینات کی تلاوت کے ساتھ ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرما رہی تھی.
یہ اس قرآن کا رہے تھے جس قرآن کی تلاوت آپ کے اور میرے حسین کرب و بلا کی سرزمی پہ نیزے کی نوکے اوپر چڑھ کے ادا کیا. دین مصطفیٰ دا وراثت حسین دی، دین مصطفیٰ دا وراثت حسین دی، اسلام نو اج وی ضرورت حسین دی. اے کوئی احسان تھوڑی ہے ذات حسین تے، وجود قرآن دا تلاوت حسین دی. ہم ایسی کے ساتھ آیات بینات کی تلاوت کے لیے دعوت سخن دیتا ہوں جناب الحافظ القاری محمد بشارت صاحب کے وائیں، اور آ کر آیات بینات کی تلاوت کے ساتھ ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. جناب قبلہ قاری صاحب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان اللہ. یہ تھے جناب الحافظ القاری محمد بشارت صاحب، جو کہ بہت ہی اچھے انداز کے ساتھ آیات بینات کی تلاوت کے ساتھ ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرما رہے تھے.
اسی کے ساتھ میں آیت بینات کی تلاوت کے لیے دعوت سخن دیتا ہوں جناب الحافظ القاری محمد فیاض صاحب کو کہ آئیں اور آ کر آیت بینات کی تلاوت کے ساتھ ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ